बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा अलीमा खान साहबा पाकिस्तानी मीडिया में भी बहुत ज़्यादा अहम है और तहरीक इंसाफ के हवाले से इसलिए ज़्यादा जानी जाती हैं क्योंकि आजकल वही इमरान खान साहब की मुलाकात के लिए जाती हैं अडियाला जेल। उनके साथ उनकी बाकी बहनें भी होती हैं और वहाँ पे पता है आपको कि चंद रोज़ पहले नाखुशगवार वाक़या भी हुआ कि तैयब बलोच हमारे जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने उनसे एक प्रॉपर्टी के हवाले से सवाल किया जो अमेरिका में है और मैं इत्फाक से इस वक्त उसी प्रॉपर्टी के सामने खड़ा हूँ। लेकिन जब उन्होंने सवाल किया कि आपकी अरबों रुपए मालियत की प्रॉपर्टी वहाँ पे अमेरिका में है तो इस पे वहाँ पे एक ऐसी सूरत पैदा हुई कि तैयब बलोच को अच्छी खासी मार भी पड़ी। बहरहाल वो तो मामला चूँकि अब वफाकी दारुल इस्लामाबाद और रावलपिंडी में पर्चा भी दर्ज है वगैरह वगैरह, जो कुछ हुआ वहीं पर हुआ। लेकिन ये मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं 154 नंबर, ये इमारत ये जो है ये मोहतरमा अलीमा खान साहबा की थी। लेकिन जब ये उस दिन क्वेश्चन हुआ तो मेरे जहन में आया कि न्यू जर्सी में मुकीम हमारे जो दोस्त हैं जनाब फ़ारूक मिर्ज़ा साहब, ये स्टोरी तो उनकी थी। तो फ़ारूक मिर्ज़ा साहब का चूँकि मैं मेहमान भी हूँ, मेरे मेज़बान हैं, मैंने उनसे कहा जनाब वहाँ पे तो बड़ा वहाँ थप्पड़ चल गए हैं, तो आपने स्टोरी ये ब्रेक की थी कि अलीमा खान साहबा जो हैं उनकी यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है, तो उसकी कुछ मुझे डिटेल बताएं। तो फिर मैं जनाब फ़ारूक मिर्ज़ा साहब को साथ लेके तो ये 154 नंबर जो मेरे पीछे देख रहे हैं ये मोहतरमा अलीमा खानम साहबा की मलकियत थी, लेकिन बाद में उन्होंने बेच दी। 2008 की बात है, 2008 या उससे पहले उन्होंने ख़रीदी थी। और कोई ऐसा जुर्म नहीं है कि जिस तरह पाकिस्तान के बाकी लोगों ने प्रॉपर्टियाँ बैरून मुल्क ख़रीदी हुई हैं। अभी तो हमारे वज़ीर दफ़ा ने भी इंकशाफ किया है कि बहुत ज़्यादा सरमायाकारी पुर्तगाल में हो रही है। तो ये हमारे इदारों को साथ साथ रिकॉर्ड रखना चाहिए। लेकिन जो बंदा तख्ते मश्क बन जाता है तो फिर हम उसके सारा जो प्रॉपर्टियाँ उसने लीगल ख़रीदी होती हैं या इलीगल ख़रीदी होती हैं उसको फिर हम सारा मलबा उठा के उसके सर पे डेबरी के तौर पे डाल देते हैं। लेकिन चूँकि ये टॉक ऑफ द टाउन है पाकिस्तान में, और मैं जनाब फ़ारूक मिर्ज़ा साहब से जानने की कोशिश करूँगा कि फ़ारूक मिर्ज़ा साहब 154 नंबर जो ये घर है ये कैसे ख़रीदा गया, फिर किसको बेचा गया, सस्ता क्यों बेचा गया, और क्या वाकई ऐसी कोई बात है कि अलीमा खानम साहबा के यहाँ पे दो नाम हैं, एक तो अलीमा खानम है, दूसरा कौन सा नाम है, और फिर ये प्रॉपर्टी उन्होंने किसको बेची थी, ये सारी मालूमात मैं जनाब फ़ारूक मिर्ज़ा साहब से आपको बताऊंगा। और फ़ारूक मिर्ज़ा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आइए फ़ारूक मिर्ज़ा साहब की बातें सुनते हैं। जी फ़ारूक मिर्ज़ा साहब ये बताइए, ये स्टोरी तो आपकी थी कि अलीमा खानम साहबा की यहाँ पे प्रॉपर्टी है और इस वक्त हम 154 नंबर जो ये घर है उसके बाहर मौजूद हैं, ये एक्चुअल क्या स्टोरी है? क्या उन्होंने इलीगल पैसे से ये ख़रीदी थी? देखें, आपने जिस तरह इंट्रो में बात की कि हर बंदे को हक है कि अमेरिका के अंदर वो रियल स्टेट लेता है, दुनिया में किसी भी जगह पे भी ले सकता है। सही। लेकिन पाकिस्तान में जो कंसर्न ये है कि ये पैसा आया कहाँ से, ये पैसा इन ज़राए से आया, और कुछ लोगों ने कहा कि ये फंड रेजिंग से आया। मैं इस चीज़ का तो विटनेस हूँ कि अलीमा खान साहबा मुतअद्दिद फंड रेजिंग इवेंट में वो शरीक थी और उन्होंने बहुत सारा कैश भी उन्होंने उठाया और उन्होंने फंड रेजिंग भी की और ये फिर लाखों में थी। अब हमारे पास ये ट्रेल नहीं है कि वो फंड रेजिंग गई कहाँ, लेकिन मैं इस चीज़ का विटनेस हूँ कि वो बहुत सारी फंड रेजिंग में रही और उन्होंने लाखों डॉलर इकट्ठा किया। वो जो फंड रेजिंग थी वो शौकत खानम के लिए थी? वो मुख्तलिफ उनकी एक फाउंडेशन है, एक शौकत खानम हॉस्पिटल है, इसी तरह PTI की भी जो यहाँ मुख्तलिफ अकाउंट्स थे उनके लिए भी फंड रेजिंग होती थी। PTI की फंड रेजिंग जो है वो अब तो उनके ऑफशोर अकाउंट बंद हो चुके हैं। अब उनके सारे जो फिर ये उन्होंने PTI जो पाकिस्तान की पार्टी थी उसको उन्होंने LLC और कॉरपोरेशनें बना ली यहाँ मुख्तलिफ नामों से जी। तो 7 नाम थे। इसके अलावा वो फाउंडेशन उनकी इमरान खान की हॉस्पिटल का प्रोजेक्ट है, फिर नमल यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट है। तो वो सारा साल मुतअद्दिद पार्टियाँ उनकी फंड रेजिंग करती थी और कुछ परसेंटेज पे फंड रेजिंग करती थी। फिर यहाँ हुआ कि वो जो उनके करीबी लोग थे इमरान खान के, उनके 17 करोड़ के चेक भी गायब हुए और इस पे भी हमने स्टोरी की थी। वो फिर बाद में उन्होंने कहा जी कि हमने वो 17 करोड़ का चेक जो है इमरान खान को दे दिया था। फिर वो इमरान खान को जब पता चला उन्होंने वो पार्टियां यहाँ से निकाल दी
उनको फारग कर दिया। तो बेसिकली एक जो अमल था एक फंड रेजिंग का वो था। अब वो एक ऑफ शोर अकाउंट के ज़रिए सारा पैसा जो है वो लंदन जाता है और लंदन से फिर वो सेंट्रल कमांड जो है उस पैसे को कंट्रोल करती है। तो ये हमारे पास इसके फुटप्रिंट हैं। तो ये प्रॉपर्टी जिसके सामने खड़े हैं ये बेसिकली 154 सिक्स स्ट्रीट होबोकन न्यू जर्सी है। ये इसका जिप कोड है 07030। हमारे दरअसल होता ये है कि बहुत सारे लोग हैं उनको सही मालूमात नहीं होती, फिर वो जब सवाल जवाब शुरू करते हैं तो फिर उनको चूँकि उनके पास चूँकि प्रॉपर तरीके से ना सवाल करते हैं ना उसका जवाब सही मिलता है तो फिर बात मार कुटाई तक इंसल्ट तक चली जाती है। नहीं वैसे भी मिर्ज़ा साहब पाकिस्तान का मुआशरा है कि आपको पता है गर्म तबीयत मुआशरा है, तो वहाँ पे तो सवाल जवाब पे जिस तरह अपोजिशन की मर्जी के रिपोर्टर होते हैं ना सवाल जवाब वाले, इसी तरह हुकूमत के भी मर्जी के चले होते हैं। मैं हमारे साफ़ी भाइयों के लिए उनकी मालूमात के लिए मैं आपको इस प्रॉपर्टी की सही हकीकत और डिस्क्रिप्शन मैं आपको बताता हूँ। ये प्रॉपर्टी जो है इसका लॉट नंबर है 50, ब्लॉक नंबर है 193 और ये डिस्ट्रिक्ट 05 है, सिटी है और टाउनशिप जो है होबोकन है। ये ब्लॉक से 193 जिस तरह लॉट मैंने कहा 5 है और इसके अंदर ये प्रॉपर्टी बेसिकली अब हो गई है सेल। इसकी मलकियत जो है उसमें जो नाम सामने आ रहे हैं वो अलीमा खानम, समीना सुल्ताना खानम, समीना सुल्ताना। तो इनका बेसिकली ये पार्टनरशिप नज़र आ रही है। जब हमने पता किया तो वो समीना भी अलीमा है और अलीमा समीना है। अच्छा ये दूसरा नाम उनका समीना था जहाँ वो भी उन्हीं का नाम है। उनका फ़ोन नंबर है 201 9703121। ये तो बड़ा इंतजाम कर रहे हैं आप। हाँ जी। तो ये लास्ट जो इनको यहाँ देखा गया वो था अगस्त 2023 में। अगस्त 2023 में उनका यहाँ देखा गया। तो इनकी उम्र बता रहे हैं कि 67 है और इनकी पैदाइश जो है 1958 की है और ये समीना सुल्ताना और अलीमा खान, तो ये एक ही चीज़ है। अच्छा अब यहाँ इनके हमारे पास इनके ईमेल भी हैं, इनके हिडन ईमेल जिससे वो कम्युनिकेट करती हैं। तो अब इसमें जो ये 2023 में ये प्रॉपर्टी जो है ना ये सेल हो चुकी है। तो ये एक जो सेल इन्होंने की है वो एक चाइनी है। अब ये आपको बताना ज़रूरी है कि अक्टूबर 23 इधर ही रखो 2022 को या अलीमा खानम ने ये प्रॉपर्टी जो है एक वैन जीन्यू ये एक चाइनीज़ है उसको बेची है और ये प्रॉपर्टी जो है तकरीबन 1.5 मिलियन डॉलर की रेंज में ये बिकी है। ये मार्केट से कम 4-5 लाख डॉलर कम में बेची है। वो मैं आपको इसका बाकी का भी देता हूँ। मतलब जल्दी में बेची। हाँ जी। अच्छा इस प्रॉपर्टी की सेल परचेज के लिए लोकल जो कम्युनिटी स्पेनिश बैंक है उनमें ये सारा तरसील का काम किया गया। अच्छा इसमें इंटरनेशनल बैंकिंग जो है उसके अंदर पार्टियां एक्सपोज हो जाती हैं, उनका पता लग जाता है कि ये रकम गई किधर है। तो लिहाजा इन्होंने जो फर्स्ट रिपब्लिकन बैंक जो है ये उसके ज़रिए ये प्राइमरी लेंडर था। अच्छा इसमें आगे थोड़ी सी और मैं मालूमात देता हूँ। इसमें कोलंबिया बैंक जो है ना वो भी ये कोलंबिया बैंक इस्तेमाल हुआ है। कोलंबिया बैंक ये नवंबर 7 2008 को ये प्रॉपर्टी इन्होंने एक्वायर की थी। तो ये केथ एंड सूजन प्रिबोला ये अलीमा खान को इन्होंने प्रॉपर्टी ये इन्होंने दी थी। अच्छा इसमें उस वक्त जो इक्विटी है इसमें वो तकरीबन 1.3 मिलियन की इक्विटी है इनकी। और अब ये इसमें जो इंटरेस्टिंग बात ये है कि इसमें इंटरनेशनल बैंकिंग क्यों नहीं इस्तेमाल हुई। अब ये तकरीबन 1.4 मिलियन डॉलर की ये प्रॉपर्टी है। इस पे जो टैक्स है ये $4706 है और इसके अंदर जो वैन जूब है उसने ये अक्टूबर 2022 को। अब ये पैसे जो हैं ये अब ये सवाल ये पैदा होता है कि ये इतनी उजलत में क्यों बेची।
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پی ٹی آئی کے خلاف اور جو ان کی جو منی ٹریل ہے اس کے خلاف، پھر اس میں ایک لنڈن کے ایک بہت بڑا کردار شامل تھا جنہوں نے پی ٹی آئی میں فنڈ ریزنگ کی تھی، تو یہاں کے ادارے جو ہیں ان کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ انہوں نے اس لیے بھی پراپرٹی سیل کی ہے کہ جب سے فارن رجسٹریشن ایکٹ جو وہ ایکٹیو ہوا تو پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو ان آتھورائزڈ ان کی کمپین کر رہے تھے ان کے خلاف کیسز بننے شروع ہوئے، تو اس لیے بھی یہ سیل کر کے بھاگے ہیں۔ یہ بیسیکلی $7,58,000 میں یہ خریدی گئی تھی پراپرٹی۔ اب یہ نہیں پتا کہ وہ پیسے پاکستان سے، وہ جو ٹیکسٹائل کا بزنس تھا، وہ کون سے رستے یا کون سی ٹریل تھی جس کے ذریعے وہ پاکستان سے پیسے لائے انہوں نے۔ اگر وہ مورٹگیج لی ہے لیکن اس کے باوجود وہ پیسوں کا کوئی ٹریل سامنے نظر نہیں آتا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو کردار ہے سمینہ سلطانہ، وہ سمینہ سلطانہ کا کردار جو ہے وہ بیسیکلی وہ علیمہ خانم ہی ہے، علیمہ سلطانہ خانم، ایک یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ علیمہ خان صاحبہ سے یہ سوال ہونا چاہیے کہ آپ وہ سمینہ صاحبہ جو ہیں وہ کہاں ہیں؟ اگر وہ آپ کی پارٹنر ہیں تو اس کے اندر جو ہمیں پارٹنرشپ نظر نہیں آتی اس پراپرٹی، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ اچھا اس پراپرٹی سے منسلک جو ہیں جو دو ڈفرینٹ نام ہیں، علیمہ خانہ اور سمینہ خانہ۔ تو جب ہم نے پتہ کیا ان کا ایک اور نمبر بھی ریفلیکٹ ہوا ہے 9173240707، یہ علیمہ خانہ اور سمینہ خانم کے لوکل یہاں کے امریکہ کے نمبر ہیں۔ تو اب تک تو یہ سر آپ کو میں نے صورتحال بتائی ہے، تو اس میں آپ کوئی اور سوال پوچھنا مرزا صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ ایک چیز جو ہے وہ 2022-23 یا آج انلیگل ہے، تو 2008 میں جب یہ خریدی گئی تھی تو یہ اس وقت بھی انلیگل ہوگی، کیونکہ اس کے بعد کوئی قانون ایسا نہیں ہے۔ اس میں پراپرٹی بائی کرنا یا سیل کرنا یہ بالکل انلیگل نہیں ہے۔ ہاں، یہ علیمہ خان ہوں یا آپ ہوں یا میں ہوں یا کوئی بھی پاکستان سے، وہ ایون کے لوگ پاکستان سے بیٹھ کے پراپرٹی یہاں خرید سکتے ہیں۔ یہاں مینہاٹن میں یہ لوگوں نے LLC بنا کے کروڑوں ڈالروں کی جائیدادیں خریدی ہیں یہاں، آپ ان کو ٹریس نہیں کر سکتے۔ یہاں اس طریقے سے پراپرٹی لوگ لیتے ہیں کہ وہ LLC بناتے ہیں اور LLC کی اونرشپ جو ہے وکیل کو دے دیتے ہیں اور ان کا نام کبھی بھی سامنے نہیں آتا، اور وہ پاکستان سے منی لانڈرنگ کر کے وہ کروڑوں ڈالر انہوں نے ایسے ملٹی ملینر یہاں پروجیکٹ خریدے ہوئے ہیں۔ جناب آپ تو یہ چھوٹی سی پراپرٹی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہتا ہوں نا مرزا صاحب کہ جب ایک بندہ مقبول ہو جائے پاکستان میں، پھر اس کا خاندان، پھر ان کے سارا کچا چٹا کھول لیا جاتا ہے۔ اب توشہ خانہ کے حوالے سے مرزا صاحب مجھے آپ یہ بتائیں کہ عمران خان کے جو انہوں نے تحفے تحائف لیے ان کا بڑا سکینڈل بنایا جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سرکاری ریکارڈ کے مطابق سب سے زیادہ سرکاری تحائف جو ہیں جو بیرون ملک سے لیے اور بندہ اپنے گھر لے گیا وہ ہیں شوکت عزیز صاحب۔ 1100 تحفے تحائف جو ہیں وہ اپنے گھر لے گئے۔ پھر میاں نواز شریف زرداری صاحب کا لمبے، مشرف صاحب کا بھی، وہ تو امریکن تھے، وہ کلین ہو کے واپس چلے گئے نا، وہ تو دودھ کے دھوئے ہوئے تھے، وہ آئے انہوں نے گند ڈالا۔ وہ شوکت عزیز صاحب تھے نا جنہوں نے یہ روزویل ہوٹل کو بیچنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس وقت قیمت صحیح لگا رہے تھے، $480 ملین کی اس وقت قیمت لگی تھی۔ اب وہ سکڑ کے وہ 100 ملین تک آ گئی ہے۔ تو یہ مسئلہ یہ ہے کہ یعنی نیچے آ گئی ہے۔ ہاں جی، نیچے آ گئی ہے۔ اب تو وہ کوڑیوں کے بھاؤ بیچ رہے ہیں نا۔ ابھی آتے ہیں کہ پراپرٹی کی اصل میں پرابلم یہ ہے کہ وہ منی ٹریل نہیں دے رہی کہ اس وقت 2008 میں وہ کہاں سے پیسے لائی تھی۔ مطلب جب آپ مقبول ہو جائیں، آپ کی سیاسی جماعت پاؤں پہ کھڑی ہو جائے، پھر آپ کو ٹریل دینا، ادروائز سوال نہیں۔ یہ بنتا ہے کہ آپ نے جو پراپرٹی یہ اجلت میں بیچی ہے اور مارکیٹ سے کم قیمت میں بیچی ہے، اس کی وجہ کیا تھی؟ اور یہ پراپرٹی جب آپ نے بیچی ہے تو یہ پیسے آپ کہاں لے کے گئی ہیں؟ یہ سوال تو بنتے ہیں مرزا صاحب، یہ سوال تو بنتے ہیں، یہ سوال بنتا ہے۔ لیکن میرا سوال اگلا ہے نا، ہاں جی، یہ سوال آج بھی بنتے ہیں، یہ کل بھی بنتے ہیں، یہ 2 سال پہلے، 4 سال پہلے، 5 سال پہلے بھی بنتے تھے۔ ہاں جی، لیکن کیا یہ ضروری ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جب تختہ مشق ہو تو سپریم کورٹ میں ٹرالیاں بھر بھر کے ثبوت جائیں، پھر جب ان کے ساتھ معاملہ سیٹ ہو جائے تو ہائی کورٹ ہی وہاں گیٹ پہ چلی جائے؟
تو یہ تو دیکھیں نا یہ معاملات یہ پہلے نہیں پتہ ہونا چاہیے. میاں صاحب کی بات کی ہے, کیا ان کے ایسٹ نہیں مینج ہو رہے ہیں یہاں ان کے جو ایسٹس ہیں ان کے مینیجر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو پھر وہ تو بہت بڑی بڑی سٹوریاں ہیں جناب. انہوں نے تو اپنے جو ایسٹ مینیجر ہیں ان کو سینیٹر بنایا ہوا ہے ادھر. یہ کوئی علیمہ خان کا تھوڑی ہے. یہ آپ جس پہ بھی ہاتھ رکھیں گے پتہ لگے گا کہ ان کے کیا کیا معاملات ہیں. لنڈن میں آپ نے دیکھ رہے ہیں, لیکن ہاتھ اس پہ رکھا جاتا ہے جو سسٹم کو للکار رہا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ابھی 4 سال تک ایک سسٹم ایک جو رولنگ پارٹی کے ساتھ لگے گا. جس طرح یہ پارٹی چینج ہوگی پھر ان کو تختہ مشق بنایا جی وہ ٹرائل میں آئیں گے. وہ دوسری پارٹی جو ہے وہ فریش ہو کے دوبارہ آئے گی. پھر سسٹم جو ہے لا انفورسمنٹ یا سارے انویسٹیگیشن وہ پھر نئی رولنگ پارٹی کے ساتھ شروع ہو جائے گی. تو بیسیکلی یہ جو مقافات عمل ہے یہ 4 سال کے لیے یا 3 سال کے لیے, یا کوئی 4-5 سال پورے کر گیا, ورنہ یہ 4 سال تک ہی یہ طوفان ہے. اس کے بعد کوئی طوفان نہیں ہے. پھر وہ سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور کایا پلٹ جاتی ہے. تو اس کا میرا یہ پیغام یہ ہے کہ یہ سسٹم اتنا مضبوط ہونا چاہیے. کوئی پولیٹیکل پارٹی آئے کوئی جائے, لیکن جو عدل ہے جو غیر قانونی ذرائع سے پراپرٹی ایسے مضبوط ہوں وہ کیفر کردار تک بچائیں. تو یہ میرا سر پیغام ہے. ابھی آپ نے دیکھ لیا یہ ہوبکن ہے, یہاں تو آپ کو پارکنگ نہیں ملتی. یہ پوش ہے. اس پراپرٹی کی قیمت جو ہے میرے حساب سے یہ کم از کم جو ہے یہ $2 سے $3 ملین ہے, لیکن یہ $1.6 ملین ہیں. وہ بیچ باٹ کے چلے گئے ہیں. اب وہ پیسے کہاں لے کے گئے ہیں یہ پھر میرا نہیں پتا کہ مجھے نہیں پتا کہ کہاں لے گئے. بہت شکریہ. تو ناظرین آپ نے جناب فاروق مرزا صاحب کی گفتگو سنی. یہ میرے لیے تو نئی بات ہے کہ علیمہ خانم صاحبہ کا یہاں 2 نام ہیں. انہوں نے جو کاغذات دیے ہیں وہ بھی ہم اسکرین پہ دکھا رہے ہیں. اس میں محترمہ علیمہ خانم صاحبہ یا ان کا کوئی ترجمان جو ہے کچھ اپنا موقف دینا چاہے تو اس کے لیے بھی ہم حاضر ہیں. لیکن میرا جو میں نے مرزا صاحب سے کویشچن اٹھائے کہ جب انہوں نے یہاں پہ یہ پراپرٹی خریدی تھی تو اسی وقت ہی ہماری FBR FIA یا جو بھی دیگر ادارے ہیں ان کے پاس پورا ریکارڈ ہونا چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب جو قومی ہیرو ہیں جنہوں نے ورلڈ کپ جیتا 2008 میں, ان کی بہن نے فلاں جگہ پہ امریکہ میں پراپرٹی خریدی ہے اور ان کے پاس پیسے یہاں سے آئیں. لیکن یہ آپ کے سامنے ہے کہ 2008 سے لے کے اب تک 15 سال جو ہے وہ کوئی نہیں بولا, چونکہ وہ اس کے نہ کسی کو خیال تھا. پھر عمران خان صاحب جب 2022 میں اقتدار بدر ہوئے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ پھر ان کے وہ جرم بھی ان کے کھاتے میں ڈال دیے گئے جو نہیں تھے. حتیٰ کہ کوئٹہ میں ایک قتل کا مقدمہ بھی ان پہ ڈال دیا گیا. بہرحال یہ ہمارا سسٹم ہے پاکستان کا. جیسا کہ مرزا صاحب نے کہا کہ ہمارا جو نظام ہے, جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے, یا کہہ لیں کہ پورا سسٹم جو ہے وہ کچھ عرصے کے لیے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ چلتا ہے. پھر جب اس سے راہیں جدا ہوتی ہیں تو پھر اس کا کچا چھٹا سارا نکال کے پھر قوم کو بتانا شروع کر دیا جاتا ہے. اب قوم کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ پہلے والی جو مثال کے طور پر اگر باجوہ کا وہ رخ دیکھا جائے, جب باجوہ کی رجیم میں باجوہ صاحب کے دور میں نواز شریف صاحب کے خلاف ٹرالیوں میں سپریم کورٹ میں جا رہے تھے. پھر ایک دور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہماری ہائی کورٹ اٹھ کے میاں نواز شریف کا استقبال کرنے ایئرپورٹ پہ ہی چلی گئی, وہیں پہ جا کے ان کو سب کو کلیئرنس دے دی گئی. تو قوم یہ حیران رہتی ہے کہ سپریم کورٹ والا وہ کردار ٹھیک تھا یا یہ کردار ٹھیک ہے. یہاں علیمہ خانم صاحبہ پراپرٹی خریدیں, خواجہ آصف صاحب خریدیں, یا کوئی اور یا بیوروکریٹ ہمارے خریدیں, تو اداروں کو تو فوری طور پہ رپورٹ کرنا چاہیے. FBR کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے, FIA کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے, اور دوسرے انٹیلیجنس اداروں کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ اس وقت معاملے کو اچھالا جائے کہ جب کوئی بندہ بہت زیادہ مقبول ہے, لہٰذا اس کی بہن نے کیا خریدا, اس کے بھتیجے نے کیا خریدا, اس کے بھانجے نے کیا خریدا, تو پھر اس کو تختہ مشق بنا دیا جائے. تو یہ نہیں ہے کہ جو کہہ رہے ہیں جناب فاروق مرزا صاحب کہ یہ ان کے 2 نام ہیں یہاں پہ, اس پہ انویسٹیگیشن پہلے سے ہونی چاہیے تھی, یہ کیسے ہو گئے. بہرحال یہ اس سٹوری میں اور کئی پہلو ہیں جن کی جانکاری بہت ضروری ہے. یہ ہمارے اداروں کو خود کرنی چاہیے تھے. شمشاد مانگٹ اور جناب فاروق مرزا صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.